شناخت اور پہچان ہے عمرہ حج کرتے ہیں کیا کوئی اللہ کر رہا ہے اے مقصود تو ویڈیو کا نظروں کا تقاضا بھول گیا نظروں کا تقاضا
ہر مسلمان کی صحیح چاہت ہوتی ہے کعبہ شریف کا دیدار کرنا دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم سبوں کو اپنے گھر کی زیارت کے لیے توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی اپنے گھر کے دیدار کے لیے ہمیں بھی قبول فرمائے بہت دن بیٹھتا ہمارے جب پانچے ملے جو مطلب بہت دن